बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, जाहिद फ़ारूक यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ जाहिद फ़ारूक। नाजरीन, अल्लाह ताला की ज़ात ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया, लेकिन हम अशरफुल मखलूक़ात के जो मैनी लेते हैं वो बहुत मादूद लेते हैं कि तमाम मखलूक़ात से अफजल। हम इसकी गहराई में नहीं जाते कि तमाम मखलूक़ात से अफजल कैसे। अल्लाह ताला ने इस कायनात के अंदर बेशबहा खजाने रखे हैं और इसी तरीके से कायनात के जितने भी राज हैं, जितने भी खजाने हैं, वो हजरत इंसान के अंदर भी रख दिए हैं। अब ये उस पे मुनस्सर है, उस पे डिपेंड करता है कि वो उन खजानों को खोजने की कोशिश करता है या नहीं। और हमारी बदकिस्मती कहिए कि हम उन खजानों तक पहुंच नहीं पाते जो कि इंसान के अंदर अल्लाह ताला की जात ने रखे हैं। अब उन खजानों में से एक खजाना जिसका हम जिक्र करेंगे वो है विल पावर, कुव्वते इरादी। इंसान की जो कुव्वते इरादी है, अगर उसको वो इस्तेमाल करे तो बिस्तरे मर्ग से भी उठ सकता है, तमाम मुश्किलात को काबू कर सकता है। हम अक्सर सुनते हैं, देखते आए हैं कि लोग कहते नजर आते हैं कि हालात बहुत खराब है, हालात मुश्किल हो गए, पहले जैसे हालात नहीं रहे। गोया हमने अपने आप को हालात के रहमो करम पर छोड़ दिया है, जबकि इंसान के अंदर इतनी सलाहियत मौजूद है कि वो हालात को अपने मुताबिक कंट्रोल कर सकता है। वो कैसे कंट्रोल कर सकता है? वो अपनी विल पावर को इस्तेमाल करते हुए कंट्रोल कर सकता है। एक छोटा सा फार्मूला मैं आपको बताता हूं। विल पावर हम इस्तेमाल में नहीं लाते। विल पावर इसी तरीके से है जैसे घर में कोई कीमती चीज आपने रख दी और उसको इस्तेमाल में नहीं लाते और वो गर्दालूद होती रहती है, और एक वक्त आएगा वो बिल्कुल इस्तेमाल में नहीं ला सकेंगे। अब एक शख्स ऐसा हो जो वो ये सोचता हो कि मेरी सुबह आंख नहीं खुलती, मैं रोज जागने की कोशिश करता हूं, क्या करूं, मुझे आंख नहीं खुलती। अक्सर लोगों को हम कहते सुनते हैं कि मेरी आंख ही नहीं खुली। अब अगर वो अपनी विल पावर को, कुव्वते इरादी को इस्तेमाल में लाए तो ये कैसे मुमकिन हो? एक ये छोटा सा एक नुस्खा है। जब वो रात को सोते हुए सिर्फ ये अहद कर ले, ये तहैया कर ले कि मैंने सुबह 7 बजे उठना है, मैं मिसाल दे रहा हूं, और इसका पक्का इरादा कर ले मैंने सुबह 7 बजे उठना है। ये हो ही नहीं सकता कि 7 बजे उसकी आंख ना खुले। अगर नहीं खुलती तो इसका मतलब है कि उसकी कुव्वते इरादी कमजोर है। अब कुव्वते इरादी से जिन्होंने उसको काम में लाए वो बड़े बड़े लोग बने। एक इरादा किया, एक फैसला कर लिया और उसके बाद उस पे इस्तकामत दिखाई और कामयाबी समेटते रहे। अब्दुल सत्तार कहां से शुरू हुए थे और दुनिया की बड़ी एम्बुलेंस सर्विस बना दी। शौकत खानम अस्पताल का बनना कुव्वते इरादी का नतीजा है। मैं इसकी एक और एग्जांपल दूं। अरफा करीम की अगर हम बात करें तो छोटी सी उम्र में सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन गई। अल्लाह ताला ने उसको उम्र ही इतनी दी, लेकिन वो अपनी कामयाबी समेट के गई, अपनी कुव्वते इरादी को इस्तेमाल किया, विल पावर को इस्तेमाल किया। मैं 9th क्लास में था तो मेरे जो उस्ताद थे, उर्दू के उस्ताद थे, उन्होंने ये फैसला किया और क्लास के दौरान बताया, कहते हैं कि सब कुछ ख़त्म हो जाने वाला है, कुछ भी नहीं रहेगा, तो अगर कुछ रहेगा तो वो इल्म है या किताबें हैं जो आज भी नज़र आती हैं। तो मैंने फैसला किया है कि मैं एक किताब लिखूंगा ताकि मेरे बाद वो किताब तो कम से कम रहे।
اور وہ اپنے فیصلے پہ کاربند رہے اور آج وہ 5 کتابوں کے مصنف ہیں، 5 کتابیں لکھ چکے ہیں اور ان کے اوپر وفاقی اردو یونیورسٹی کا طالب علم ریسرچ کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، قوت ارادی کو استعمال کرتے ہوئے آپ اپنے نہ صرف حالات کو کنٹرول کر سکتے ہیں، اپنی سوچوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں، اپنے حالات کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ میں یہاں ایک ایگزامپل دوں گا۔ مورس گڈمین وہ خود اپنی زندگی کے بارے میں بتاتا ہے، کہتا ہے کہ میں ایک دن اپنی زندگی کا کبھی نہیں بھلا سکتا۔ وہ دن کون سا ہے؟ 10 مارچ 1981 کا دن، 81 کا دن، 10 مارچ 1981، 1981۔ وہ کہتا ہے یہ میری زندگی کا ایسا دن ہے جو میں کبھی نہیں بھول سکتا۔ میرا پلین کریش ہوا، اس کے بعد میری جب آنکھ کھلی تو میں ہاسپٹل میں تھا اور ڈاکٹروں نے یہ کہا کہ یہ مکمل طور پر معذور ہو چکا، اس کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ چکی ہے، گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے، کھانے کو نگلنے والا نظام مکمل طور پہ تباہ ہو چکا، نظام تنفس تباہ ہو چکا، یہ ساری چیزیں کہہ رہے تھے۔ اور کہتا ہے کہ ایک دفعہ میں نے خود ڈاکٹر کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ آلہ تنفس کے بغیر یہ کبھی سانس نہیں لے سکے گا۔ وہ اس کا بچ جانا ہی ایک خوشبختی تصور کر رہے تھے کہ ایسے حالات میں بھی وہ بچ گئے۔ اور پھر کہتا ہے کہ جب میرے کان میں یہ بات پڑی، جب انہوں نے کہا کہ آلہ تنفس کے بغیر یہ کبھی سانس نہیں لے سکے گا، تو تب میرے دل میں سے ایک ہلکی سی مدھم سی آواز اٹھی کہ میں سانس لے سکتا ہوں آلہ تنفس کے بغیر۔ اور پھر میں نے فیصلہ کیا کہ مورس سانس لو، اونچی اونچی سانس لو۔ اور پھر میں نے سانس لینا شروع کیا اور سب کو حیران کر دیا اور ڈاکٹر کے تمام نظریات کو رد کر دیا جس نے مجھے کہا تھا کہ میں کبھی سانس نہیں لے سکتا۔ میرا آلہ تنفس اتار دیا گیا اور میں خود سانس لینا شروع کر دیا۔ میں نے اس ہلکی آواز کو زیادہ طاقتور سمجھا جو میرے اندر سے نکلی تھی۔ پھر اس کے بعد کہتا ہے کہ میں نے ڈاکٹر سے یہ بھی سنا ایک دفعہ کہ یہ کبھی چل نہیں سکے گا کیونکہ ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ چکی ہے اور سارا میں بتا چکا آپ کو۔ تو پھر میرے دل میں یہ خیال آیا کہ میں چل سکتا ہوں اور میں چلوں گا، اور میں نے اس خیال کو اس قدر پختگی دی کہ ایک دن کرسمس کے موقع پر میرے دل میں خیال آیا کہ اب میں نے اپنے پاؤں پہ چلنا ہے، اور میں بار بار یہی کہتا رہا میں نے اپنے پاؤں پہ چلنا ہے۔ اور اس دن میں نے اپنے پاؤں پہ نہ صرف چلا بلکہ لوگوں کو حیران کر دیا اس بات پہ، اور ڈاکٹر کا یہ نظریہ بھی رد کر دیا۔ تو ناظرین کرام، ہمارے اندر اللہ تعالیٰ نے جو صلاحیت رکھی ہے فیصلہ کرنے کی، اگر ہم اس کو استعمال میں لائیں تو بڑے بڑے کام ہم کر سکتے ہیں، لیکن ہم خود کو سمجھ نہیں پاتے، ہم اپنے آپ کو پہچان نہیں پاتے۔ علامہ اقبال نے کہا تھا اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغِ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن۔ یعنی اپنے آپ کو تو پہچاننے کی کوشش کر۔ اور جب جو لوگ اپنے آپ کو پہچان لیتے ہیں، اپنے آپ کو پہچاننا ہی اصل میں سب سے بڑا راز ہے، اور جو پہچان لیتے ہیں وہ کبھی ناکامی کا منہ نہیں دیکھتے، وہ کامیابیاں سمیٹتے جاتے ہیں۔ اپنی ول پاور کو استعمال کریں، حالات کے رحم و کرم پہ خود کو نہ چھوڑیں، تو انشاءاللہ تمام مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ حالات آپ کو کنٹرول نہیں کریں گے، حالات کو اپنی مٹھی میں کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو قوت فیصلہ دی ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر وہ کچھ رکھ دیا ہے جس کو اگر آپ استعمال میں لے آئیں، اور اگر آپ جان جائیں کہ میرے اندر کیا ہے، تو پھر آپ کبھی کسی میدان میں شکست نہیں کھا سکتے۔ میں مزید واقعات بھی شیئر کرتا، لیکن چونکہ میرے بہت لمبی ہو جاتی ہے ویڈیو، اور بہت سے دوست یہ کہتے ہیں کہ آپ کوشش کیا کریں تھوڑی چھوٹی ویڈیو ہو، اس وجہ سے میں اسی پہ اکتفا کروں گا۔ مزید اس موضوع پہ پھر
آئندہ کسی موقع پر گفتگو کروں گا. جن احباب نے ابھی تک ہمارا چینل زاہد فاروق یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں. مجھے اجازت دیں. اپنا اور اپنے ارد گرد موجود لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.